आपने मुल्ला नसरुद्दीन का नाम तो सुना होगा। यह शख्स तुर्की का एक मस्खरा था। जिस तरह हमारे यहाँ मुल्ला दो प्याजा और शेख चिल्ली के लतीफ़े मशहूर हैं, इसी तरह तुर्की में मुल्ला नसरुद्दीन के लतीफ़े बड़े मज़े ले लेकर बयान किए जाते हैं। कहते हैं मुल्ला नसरुद्दीन यूं तो निहायत अक्लमंद और आलिम फाजिल शख्स था, मगर लोगों की इस्लाह और तफरीक के लिए बेवकूफ़ बना रहता और ऐसी ऐसी हरकतें करता कि लोग हंस हंस कर लोटपोट हो जाते। मुल्ला नसरुद्दीन के पड़ोस में एक मालदार यहूदी रहता था, जो इतना कंजूस था कि कभी किसी गरीब और मोहताज को एक पैसा ना देता। मुल्ला ने कई मर्तबा उसे समझाया कि खुदा ने तुम्हें दौलत अता की है, इसे गरीब और मुफलिस लोगों पर खर्च किया करो, लेकिन उसने मुल्ला की एक नसीहत ना सुनी। आखिरकार मुल्ला नसरुद्दीन ने उसे सज़ा देने के लिए एक तरकीब सोची। एक रोज़ सुबह सवेरे वो नमाज पढ़कर ज़ोर ज़ोर से दुआ मांगने लगा, या अल्लाह, अगर तू मुझे 1000 अशरफियों की थैली भेज दे तो मैं उसे मोहताजों पर सर्फ कर दूं, लेकिन अगर उसमें से एक अशरफी भी कम हुई तो हरगिज़ कबूल ना करूँगा। यहूदी ने यह दुआ सुनी तो सोचा कि मुल्ला बड़ा ईमानदार बनता है, इसकी ईमानदारी आजमानी चाहिए। ये सोचकर उसने थैली में 999 अशरफियाँ भरी और ऐन उस वक्त जब मुल्ला नसरुद्दीन दुआ मांग रहा था, अशरफियों से भरी थैली उसके सहन में फेंक दी। मुल्ला नसरुद्दीन ने लपक कर थैली उठा ली और उसमें से अशरफियाँ निकाल कर गिनने लगा। कुल 999 अशरफियाँ थीं। मुल्ला ने खुदा का शुक्र अदा किया और कहने लगा, या अल्लाह, मैं तेरा शुक्रगुजार कि तूने मेरी दुआ कबूल फरमा ली। एक अशरफी कम है तो कोई बात नहीं, ये अशरफी फिर कभी दे देना। यहूदी ने जब मुल्ला नसरुद्दीन के ये अल्फाज सुने तो सख्त परेशान हो गया और दिल में कहने लगा, यह मुल्ला तो बहुत चालाक है, इसने धोखे से मेरी अशरफियाँ हथिया लीं। वो भागा भागा मुल्ला के पास आया और कहने लगा, तुम बहुत बेईमान शख्स हो, लाओ मेरी अशरफियाँ वापस करो। तुमने तो कहा था कि 1000 में से एक अशरफी भी कम हुई तो वापस कर दूंगा, लेकिन अब तो 999 अशरफियों कबूल करने पर तैयार हो। मुल्ला नसरुद्दीन गुस्से से कहने लगा, तुम कौन होते हो मुझसे अशरफियाँ मांगने वाले? ये तो मेरे खुदा ने मुझे भेजी हैं, जाओ अपना काम करो। यहूदी सीधा काजी की अदालत में गया और मुल्ला के खिलाफ मुकदमा दायर कर दिया। काजी साहब ने यहूदी को हुक्म दिया कि मुल्ला नसरुद्दीन को बुला लाओ, अभी हम फैसला कर देंगे। यहूदी ने मुल्ला नसरुद्दीन के पास आकर कहा, चलो तुम्हें काजी साहब बुलाते हैं। मुल्ला ने जवाब दिया, तुम देख रहे हो कि मेरा लिबास फटा पुराना है, मैं इस कीमत पर जाने के लिए तैयार हूं कि तुम मुझे अच्छे अच्छे कपड़े ला कर दो। यहूदी ने यह शर्त भी मंजूर कर ली और साफ सुथरे कपड़े लाकर मुल्ला को दे दिए। मुल्ला नसरुद्दीन ये बेशकीमत लिबास पहन चुका तो कहने लगा, मियां यहूदी, क्या इतना कीमती लिबास पहनकर पैदल ही काजी की अदालत में जाऊं? लोग देखेंगे तो दिल में क्या कहेंगे? जाओ अपना घोड़ा लेकर आओ, इस पर सवार होकर जाऊंगा, मरता क्या ना करता। यहूदी ने अपना घोड़ा भी मुल्ला के हवाले कर दिया और मुल्ला साहब निहायत शान शौकत से घोड़े पर सवार होकर काजी की अदालत में पहुंचे। मुकदमा पेश हुआ। काजी साहब ने दोनों को गौर से देखा। मुल्ला नसरुद्दीन का कीमती लिबास और सवारी का घोड़ा भी उन्होंने देखा और यहूदी का लिबास और यह भी महसूस किया कि वो पैदल आया है। यहूदी ने जब सारा किस्सा सुनाया तो काजी साहब ने मुल्ला नसरुद्दीन से पूछा, मुल्ला साहब, तुम इसके इल्ज़ाम का क्या जवाब देते हो? मुल्ला ने जवाब दिया, हुजूर, यह यहूदी मेरा पड़ोसी है और बड़ा झूठा शख्स है। अभी तो यह कहता था कि मैंने इसकी 999 अशरफियाँ हथिया ली हैं और कुछ देर बाद कहेगा कि यह लिबास जो मैं पहने हुए हूँ वो भी इसका है। यह सुनते ही यहूदी चिल्ला उठा, हाँ जनाब, यह लिबास भी मेरा है, मैंने इसे पहनने के लिए दिया था। मुल्ला ने कहा, सुन लिया काजी साहब आपने, यह लिबास भी इसका हो गया और अभी देखिएगा यह कह देगा कि घोड़ा भी इसका है। यहूदी गुस्से से चीख उठा, हाँ हाँ हुजूर, यह घोड़ा भी मेरा ही है, मुल्ला ने मुझसे सवारी के लिए मांगा था। काजी ने जब ये बातें सुनी तो यहूदी को डांट कर वहां से निकाल दिया
اور مقدمہ خارج کر دیا۔ یہودی روتا پیٹتا ملا نصرالدین کے گھر پہنچا اور اس کی بڑی منت سماجت کی۔ ملا نے اس قیمت پر اس کی اشرفیاں لباس اور گھوڑا واپس کیا کہ وہ آدھی اشرفیاں غریبوں میں بانٹ دے گا اور آئندہ بھی نادار لوگوں کی مدد کرتا رہے گا۔ ملا نصرالدین کے گھر میں بیری کا ایک درخت تھا جس پر بڑے میٹھے بیر لگتے تھے۔ وہ انہیں دیکھ دیکھ کر بڑا خوش ہوتا اور بڑے فخر سے کہا کرتا کہ ساری دنیا میں اتنے بڑے اور میٹھے بیر کہیں نہیں ہوں گے۔ ایک روز اس نے اچھے اچھے بیر چھان کر ایک تھالی میں سجائے، تھالی سر پر رکھی اور بادشاہ کے محل کی طرف چل دیا کہ جا کر اسے تحفہ دے دے۔ راستے میں بیروں نے تھالی کے اوپر لڑکنا اور ناچنا شروع کر دیا۔ ملا کو بار بار تھالی کا توازن درست کرنا پڑتا، مگر بیر تھے کہ نچلے نہ بیٹھتے، کبھی ادھر کو لڑکتے تو کبھی ادھر کو۔ ملا بیروں کی شرارت سے تنگ آ گیا اور ایک جگہ رک کر کہنے لگا، کم وقتو، اگر تم نے ناچنا اور لڑکنا بند نہ کیا تو میں تم سب کو ہڑپ کر جاؤں گا۔ یہ کہہ کر اس نے ایک مرتبہ پھر ترتیب سے بیروں کو رکھا اور تھالی سر پر رکھ کر آگے چل پڑا، لیکن بیروں نے پھر تھرکنا شروع کر دیا۔ اب تو ملا کو بڑا تیش آ گیا۔ راستے ہی میں ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا اور کہنے لگا، اچھا کم وقتو، تم یوں نہ مانو گے، لو اب تماشا دیکھو۔ یہ کہہ کر اس نے ایک ایک کر کے بیروں کو کھانا شروع کر دیا۔ جب ایک بیر باقی رہ گیا تو ملا نے اس سے کہا، اگر تمہیں ایک موقع اور دیا جائے تو کیا خاموشی سے چلو گے؟ بیچارہ بیر اپنے ساتھیوں کا حشر دیکھ چکا تھا، اس لیے وہ چپ چاپ تھالی میں پڑا رہا اور ملا نصرالدین اسے لے کر بادشاہ کے دربار میں پہنچ گیا۔ اس روز بادشاہ سلامت کا موڈ بہت اچھا تھا۔ انہوں نے ملا نصرالدین کا تحفہ مزے لے لے کر کھایا اور خوب تعریف کی۔ پھر ملا نے بادشاہ کو دلچسپ لطیفے سنائے جنہیں سن کر اس کے پیٹ میں بل پڑ گئے۔ شام ہوئی، ملا نے رخصت ہونے کی اجازت طلب کی۔ بادشاہ نے اس کی تھالی ہیروں جواہرات سے بھر دی اور ملا ہنسی خوشی گھر آ گیا۔ ایک ہفتے تک وہ بڑا خوش رہا۔ اس کے بعد پھر اسے ہیروں کا لالچ ہوا۔ سوچنے لگا کہ اس مرتبہ بادشاہ سلامت کے لیے کیا چیز لے کر جاؤں۔ یکایک اس کی نظر اپنے گھر میں لگے سرخ چکندروں پر پڑی۔ ملا خوشی سے اچھل پڑا اور اس نے یہی تحفہ بادشاہ کے پاس لے جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے جلدی جلدی ڈھیر سارے چکندر توڑ کر اپنی تھالی میں سجائے، تھالی کو سر پر رکھا اور بادشاہ کے محل کی طرف چل پڑا۔ راستے میں اسے ایک دوست ملا جس کا نام حسن تھا۔ اس نے پوچھا، ملا صاحب اتنے شاندار چکندر تم کس لیے لے جا رہے ہو؟ بادشاہ سلامت کو تحفے میں دینے کے لیے۔ تحفہ اور وہ بھی چکندروں کا؟ ملا جی تمہارا دماغ تو نہیں چل گیا؟ حسن نے کہا، کیوں کیا ہوا؟ کیا چکندر بادشاہوں کو تحفے میں دیے جانے کے لائق نہیں؟ ملا نے پوچھا۔ یہ کہہ کر اس نے چکندروں کو غور سے دیکھا۔ اب اسے محسوس ہوا کہ واقعی چکندر اس قابل نہیں کہ بادشاہ کو تحفے میں دیے جا سکیں۔ اس نے حسن سے پوچھا، بھائی تم ہی بتاؤ، میں ان کے بجائے اور کیا چیز لے کر جاؤں؟ انجیر لے جاؤ، پکے ہوئے رسدار۔ ارے واہ، یہ تو تم نے خوب بتایا۔ ملا نے کہا، غضب خدا کا، مجھے پہلے کیوں خیال نہ آیا کہ بادشاہ کے پاس انجیر لے جانے چاہیے۔ وہ الٹے پاؤں بازار کی جانب چلا اور ایک دکاندار سے چکندروں کے عوض پکے پکے رسدار انجیر لے لیے۔ اب سنو، اس روز بادشاہ سلامت کا مزاج بہت گرم تھا۔ درباری امیر اور وزیر سب سہمے ہوئے تھے۔ ملا حسب معمول اچھلتا کودتا بادشاہ کے سامنے پہنچا اور تھالی اس کے آگے رکھ دی۔ کیا ہے اس میں؟ بادشاہ نے گرجدار ہو کر پوچھا۔ حضور، انجیر ہیں، آپ کے لیے لایا ہوں، ذرا چکھ کر تو دیکھیے۔ بادشاہ کے غصے کا پارا اور گرم ہو گیا۔ اس نے کڑک کر سپاہیوں کو آواز دی اور انہیں حکم دیا، یہ سب انجیر ملا کے پھینک پھینک کر مارو اور خوب زور سے مارو۔ ملا نے یہ حکم سنا تو سر پاؤں پر رکھ کر بھاگا، لیکن سپاہیوں نے اسے پکڑ لیا اور انجیر مار مار کر اس کا منہ سجا دیا۔ جب انجیر ختم ہو گئے تو سپاہیوں نے اسے چھوڑ دیا اور وہ تیر کی طرح وہاں سے رفو چکر ہو گیا۔ راستے میں ملا کو حسن ملا۔ ملا فوراً اس کے گلے سے لپٹ گیا اور کہنے لگا، پیارے بھائی، اگر میں تمہاری نصیحت نہ مانتا تو میری ہڈی پسلی ایک ہو جاتی۔
خدا تمہیں جزائے خیر دے۔ حسن نے ملا کی یہ حالت دیکھی تو اسے سخت تعجب ہوا اور کہنے لگا، آخر کچھ تو بتاؤ، کیا واقعہ پیش آیا؟ ارے بھائی بس بال بال بچ گیا، خدا تمہارا بھلا کرے، میں نے تمہاری نصیحت مان لی۔ کون سی نصیحت؟ حسن نے جھنجھلا کر پوچھا۔ ارے بھائی وہی چکندروں کے بجائے انجیر لے جانے کی۔ اف خدایا، اگر میں وہ بڑے بڑے لوہے جیسے سخت چکندر لے جاتا اور بادشاہ کے سپاہی وہ مجھ پر پھینکتے تو سچ مانو میرا تو کچھ عمر نکل جاتا۔ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں نے تمہاری رائے پر عمل کیا، ورنہ چکندر توبہ توبہ پیارے بھائی، اللہ تمہیں اس کا اجر دے۔ محترم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ انہی لفظوں کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اس امید کے ساتھ کہ سانسوں نے وفا کی، تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ ہنستے رہیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے۔